بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیوالی کا موقع ہے، اسی لیے کچھ مسائل بتانا بہت ہی اہم سمجھتا ہوں اور ضروری سمجھتا ہوں۔ میری طبیعت بھی ناساز ہے، خراب ہے، بخار وغیرہ ہے، پھر بھی میں آپ کی خدمت میں یہ مسائل بیان کرنا بہت ہی ضروری سمجھ رہا ہوں۔ آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے لیے دیوالی منانا کیسا ہے، مسلمان دیوالی منا سکتا ہے یا نہیں؟ آج کل یہ دیکھا جاتا ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کو خوش کرنے کے لیے مسلمان بھی اپنے بچوں کے لیے کچھ پٹاخے وغیرہ یا کچھ اور چیزیں جو غیر مسلم اپنے تہوار پہ یعنی دیوالی وغیرہ پہ جو جلاتے ہیں، کچھ جو ہے اس میں روشنی وغیرہ کرتے ہیں، اس طرح کی چیزیں اپنے بچوں کو خوش کرنے کے لیے مسلمان بھی لا کر دیتے ہیں۔ شریعت میں اس کا کیا حکم ہے؟ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ، ابو داؤد شریف میں حدیث موجود ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 569 پہ۔ اسی طرح کچھ جزیات جو فقہ کی کتابوں میں ہیں، جیسے کہ فتاوی ہندیہ میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 277 پہ، البحر الرائق میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 123 پہ لکھا ہے، اسی سے یہ مسئلہ استنباط کر کے بتا رہا ہوں۔ مسلمانوں کے لیے دیوالی منانا بالکل جائز نہیں ہے، مکمل اس سے پرہیز کریں۔ اور یہ جو غلطی کر جاتے ہیں، اپنے بچوں کو لا کر دیتے ہیں، یہ بہت ہی غلط ہے، شریعت میں اس کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ اپنے بچوں کو سمجھا دیا کریں، ان کو جو ہے بتا دیا کریں کہ یہ ہمارا تہوار نہیں ہے، یہ ہماری جو ہے خوشی کا دن نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کی خوشی کا دن ہے، ہمیں اس میں خوش نہیں ہونا ہے۔ اگر ہم اس میں خوش ہوتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ ہم ان کے اس تہوار سے راضی ہیں، جبکہ شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی ہے۔ مسئلہ ذرا سمجھیے گا، آپ اپنے آپ کو بچائیں، اپنے بچوں کو بھی بچائیں۔ یاد رکھیں، میں یہاں آخری بات یہ بتا کر رخصت ہونا چاہتا ہوں، بچوں کا دماغ جو ہوتا ہے وہ ایک خالی میموری، یعنی وہ چپ جو موبائل وغیرہ ہم چپ وغیرہ استعمال کرتے ہیں، جو بالکل خالی ہو، اس میں کوئی چیز نہ ہو، اسی طرح ہے۔ اگر آپ اس میں کچھ داخل کریں گے، اس میموری پہ، چپ پہ، تو وہ اس میں آ جاتی ہے، وہ چیزیں جو بھی آپ داخل کریں گے، جو بھی اس میں آپ ڈالیں گے۔ ایسے ہی بچوں کا دماغ جو ہے یہ بالکل خالی ذہن ہے، ان کے ذہن بالکل خالی ہے۔ اگر آپ اس میں کچھ داخل کریں گے، وہی چیز اس کے دماغ میں گھس جاتی ہے، وہی سمجھ اس کے دماغ میں جو ہے آ جاتی ہے۔ اسی لیے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اگر آپ اس پہ غور نہیں کریں گے، بچوں کے دماغ کو بچپن سے ہی غیر مسلموں کی طرف لے کر جانا جو ہے، آپ وہاں لے کر جانے کی کوشش کریں گے، غیر مسلموں کے ساتھ جو ہے بچوں کے دماغ کو ملانا چاہیں گے، آگے چل کر اس کا اثر ہوتا ہے، بچے بھی اسی طرح غیر مسلموں کی طرح حرکت کرنے لگتے ہیں آگے چل کر۔ لیکن بچپن سے اگر آپ اسلامی تعلیم دیں گے، کیونکہ ان کے دماغ بالکل خالی ہوتا ہے، ایسے وقت میں اگر ان کو صحیح طریقے سے آپ سکھائیں گے، وہی چیزیں ان کے دماغ میں بیٹھ جائیں گی جو آپ نے بچپن میں سکھایا ہوگا۔ اسی لیے میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، نہ آپ دیوالی میں کسی طرح شریک ہوں منائیں، نہ اپنے بچوں کو اس میں شریک ہونے دیں، نہ اپنے بچوں کو کسی طرح کو کوئی جو ہے سامان وغیرہ لا کر دیں تاکہ وہ بھی دیوالی وغیرہ منائیں۔ خاص طور سے جس دن غیر مسلم دیوالی مناتے ہیں، اس دن تو بالکل ناجائز اور حرام ہے، بالکل اجازت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر دیوالی کے دوسرے دن، تیسرے دن اپنے بچوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ لا کر دے دیتے ہیں، تو یہ بھی ناجائز ہے، لیکن یہ اس درجے کا حرام اور ناجائز نہیں ہوگا جو اسی دن میں گناہ ملتا ہے۔ ہاں، یہ مکروہ ضرور ہوگا، اس لیے اس سے بھی بچا کریں، اپنے بچوں کی تربیت صحیح طریقے سے کریں، یہ بہت اہم ہے اور یہ والدین کی ذمہ داری ہے۔ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔